رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. یہ دعا جو ہے نا میں ہر روز وظیفے کے طور پہ پڑھتی ہوں. وظیفے سے مراد یہ ہے کہ کئی دفعہ پڑھتی ہوں, میرے روز کے معمول میں شامل ہے. اور یہ دعا کی بیسیکلی تو یہ کانسیپٹ کہ اولاد میں کوئی وارث ہو, یعنی بے اولاد لوگ پڑھتے ہیں اس کو نا, رب لا تذرنی فردن. لیکن میں پڑھتی ہوں کہ یا اللہ جو کام میں نے شروع کیا ہے یہ میری موت سے ختم نہ ہو جائے, بلکہ اس کے وارث پیدا کر دینا. آپ سب کے لیے نیت کر کے پڑھتی ہوں کہ شاید آپ کو تو نہیں پتا ہوگا لیکن میں اس نیت سے کہ یا رب جو کام شروع ہوا ہے اور جس کا بیڑا اٹھایا ہے, یہ ایسا نہ ہو کہ ہم دنیا سے جائیں اور پھر کتاب بند ہو جائے. تو اللہ کی کتاب بند نہیں ہوگی انشاءاللہ, لیکن اس کام کو آگے لے کے چلنے والے چلتے چلے جائیں اور پھر ان کے آگے وارث اور ان کے اور ان کے اور ان کے, یہ رکے نہ یہ کام. تو عموماً یہ دعا دی جاتی ہے ان کو جن کے بچے نہیں ہوتے. یہ حضرت زکریہ علیہ السلام کی شاید دعا ہے, انہوں نے کہا تھا کہ رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین. تو آپ بچوں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں اور دینی بچوں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں. رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین.